बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। 17 जुलाई 2022 की तारीख गुजरने दें, हालात यकसर तब्दील हो जाएंगे। और इस वक्त जो ख़बरें आ रही हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ, इन सारी ख़बरों का एक ही मतलब है, और ख़बर या वो मतलब ये है कि हवाओं के रुख तब्दील हो चुके हैं। और उसका सादा मतलब ये है कि वो जो गिरफ्त इस गवर्नमेंट की जो शुरू में वीक थी, कमज़ोर थी, वो मज़बूत होती जा रही है। और पूरी की पूरी रियासती मशीनरी जो है वो अगर नून लीग वालों की ज़ुबान की बात करें या उनके पैराए में हम गुफ्तगू करें तो फिर वो है कि वो पूरी की पूरी बड़ी असूल के मुताबिक रियासती मशीनरी चलनी शुरू हो गई है। और जितने बेअसूलियाँ हुई थी पिछले 4-4.5 साल दौर में या उससे भी पहले इमरान खान साहब को लाने के लिए और फिर उनको उनकी हुकूमत को कायम रखने के लिए जितनी भी उन्होंने मनमानियाँ की थी वो सारी की सारी रिवर्स हो रही हैं। तो इसलिए कोई बड़ी बात नहीं है कि अभी आपने ख़बरें सुनी थी इसहाक़ डार साहब के वापस आने की, और आइंदा दिनों में आपको ये भी ख़बरें मिलना शुरू हो जाएं कि वो जो मुकदमात दर्ज हुए थे पनामा, कामा और वो एमन फील्ड रेफरेंस, तो दूसरे तीसरे वो सारे के सारे जो हैं उनको वापसी के गेयर लग चुके हैं। और वो तो जब ये गवर्नमेंट नहीं भी आई थी तो तब भी वो रोज़े रोशन की तरह चीज़ें अय्यां हो रही थी। बड़ा मैंने सहाफ़ती लैंग्वेज यूज़ की है कि इमरान खान साहब के होते हुए वो ऑडियो वीडियो टेप रिकॉर्डर्स वो सामने आ रहे थे कि किस तरह करके जो विच हंटिंग की गई है, किस तरह करके उनका सियासी शिकार किया गया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, उसकी क़यादत का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, किस तरह करके उनको सिस्टम से बाहर किया गया, किस तरह करके सिस्टम ने उनके ख़िलाफ़ जो है वो साजिशें की। तो लेकिन ज़ाहिर है कि वो नवाज शरीफ साहब कहा करते थे कि ये तो अल्लाह की अदालत के फ़ैसले हो रहे हैं, पाकिस्तान की अदालतों में भी हो जाएंगे। तो वो बेगुनाही के सबूत जो है वो कुदरत की तरफ से आए थे। तो अब कहने का मतलब ये है कि अब अगर आपको नवाज शरीफ साहब वापस आते हुए नज़र आएँ, उनके ख़िलाफ़ जितने केसेस थे, उनके ख़िलाफ़ जो अपीलें हैं वो मंजूर होती हुई नज़र आएँ, तो फिर आप ये समझिएगा कि पाकिस्तान के सिस्टम को जो वायरस लगा था वो वायरस जो है वो ख़त्म होना शुरू हो गया है, या पाकिस्तान का सिस्टम रिकवर कर रहा है। अब इसकी कॉनोटेशन जो है वो पीटीआई वाले जो देंगे वो वाविला करेंगे, उसका भी एक बंदोबस्त है। वो तो इसको इसी से ताबीर करेंगे, वो लुट के खा गए पाकिस्तान तो कुछ नहीं छड़िया पाकिस्तान दा, तो ये वो इस तरह की बातें वो करेंगे। और वो भी मैं आपको आगे चल के शेयर करूँगा कि वो क्या है। और वो सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब का जो स्ट्रॉन्ग जो उनका जो होल्ड है, वो जिसकी वो खुलेआम धमकी दिया करते हैं कि आप यानी कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब आपने जो करना है कर लें, लेकिन आपके पूरे के पूरे फ़ौजी ख़ानदानों के ख़ानदान पीटीआई के साथ हैं। तो उसका क्या तोड़ है, उसका जिसको हम कहते हैं पंजाबी में उपाय हिंदी में जिसको कहते हैं, और सद्दे बाप जिसको हम कहते हैं, वो भी साइयों के पास है। वो भी मैं आपको बताऊंगा। ख़बर चलते हैं पहली ख़बर की तरफ। डॉन की ख़बर है, बल्कि उससे भी पहले मेरा ख़्याल है कि जो ताज़ा ख़बर है उसकी तरफ चलते हैं। और ताज़ा ख़बर ये है कि आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने उस वक़्त जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने अपने ख़िलाफ़ जो दर्ज मुकदमात थे, और वो बड़ा सवीर मुकदमा था, एक सरकारी अमलाक के ऊपर हमले वाला केस, पार्लियामेंट लॉजेस वाला या पार्लियामेंट हमला केस जो था, पीटीवी के अंदर जो ये घुस गए थे, और वो जिसकी एक ऑडियो कन्वर्सेशन भी आई थी उस वक़्त। ये जो मौजूदा सदर हैं इनकी, जब 2014 के धरने में ये इन्होंने हमला किया था, तो वो खुशखबरी सुना रहे थे सदर, जो मौजूदा सदर हैं आरिफ अलवी साहब, कि वो पाए ना वो हमारी फ़ौजें घुस गई हैं अंदर, हमारे कारकुन पीटीवी में चले गई, और ये इनको शाबाश दे रहे थे। तो इन्होंने अपनी ताकत का नाजायज़ फ़ायदा उठाया, प्रोसिक्यूशन को घुटने टेकने पर मजबूर किया। तब कोई जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जैसा कोई मुनसफ़ मौजूद नहीं था, मैं ये कहूँगा। तब किसी आला अदलिया को ये होश नहीं थी, या उसको ख़बर नहीं थी, या कम अज़ कम वो टीवी नहीं देखते थे, या कम अज़ कम वो हालात से बिल्कुल बेखबर थे।
जितने विजिलेंट जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं कि जिन्होंने फ़ौरन ख़त लिखा कि ये वज़ीर आज़म और पता नहीं क्रिमिनल सिस्टम को बेड़ा गर्क कर रहे हैं, तो वो खैर वो उस पर फिर कभी बात करेंगे कि वो असल मामला क्या था। तो इमरान खान साहब ने प्रोसिक्यूशन के बाजू मरोड़ के अपने ख़िलाफ़, परवेज़ खटक के ख़िलाफ़, असद उमर और शाह महमूद कुरैशी को बेगुनाह करवाया था ट्रायल कोर्ट से, क्योंकि प्रोसिक्यूटर जो हैं या जो इन्वेस्टिगेटर है, वो जो पुलिस वाले थे, वो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ उन्होंने तफ्तीश करनी थी। ये जो जुल्म होना था ना कि वज़ीर आज़म है और इंक्वायरी भुगत रहा है और JIT के सामने पेश हो रहा है, ये जब आप किसी के दुश्मन होते हैं, ताकतवर जब आपके दुश्मन हो जाएं पाकिस्तान के ताकतवर लोग, तो फिर आप वज़ीर आज़म भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको सज़ाए मौत भी हो सकती है, आप जेल में भी डाले जा सकते हैं, आप वज़ीर आज़म की कुर्सी के ऊपर बैठ कर तफ्तीशें भी भुगत सकते हैं, मुल्ज़मों की तरह पेश भी हो सकते हैं। सिर्फ ये है कि आपका जो अर्ज़ी खुदा हैं पाकिस्तान के, उनके साथ आपकी अनबन हो जाए तो ये सब कुछ हो सकता है जो हुआ। तो चूँकि इमरान खान साहब फेवरेट थे, लाडले थे, लाए गए थे, तो लिहाजा जब वो बाजू मरोड़ रहे थे प्रोसिक्यूशन का, पुलिस का, इन्वेस्टिगेटर्स का, तो फिर किसी को होश नहीं थी। और सदर आरिफ अलवी साहब ने तो बड़ा वो कहा कि मैं तो इस्तिस्ना भी नहीं लूँगा, मुझे बरी करें, अदालत में पेश हुए इस मुकदमे से बरी होने के लिए, क्योंकि उनको पता था कि मैंने सदर जब नहीं रहूँगा, इस्तिस्ना को मैंने यूज़ कर लिया, तो फिर हुकूमत PTI की नहीं होनी और मुझे इस पर जो है ना वो मैक्सिमम सज़ा भी हो सकती है। तो लिहाजा उन्होंने तमाम तर जो रियासत का या हुकूमत का जो एक क्या उसको कहेंगे कि जो दबाव ज़ोर इस्तेमाल करके अपने आप को बेगुनाह करार दिया था। आज एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने इस अदालती फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील दायर कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उन्होंने कहा है अपील में फिर वो एक स्टीरियोटाइप अपील होती है, जब ये केस लगेगा तो सुना जाएगा, मामलात होंगे, तो बड़ा वो उस ये नहीं कह रहे कि वो एक अमर वाक़या है जिसके सबूत मौजूद हैं और पूरी कौम ने देखे हुए सबूत कि इमरान खान साहब जो थे वो अब वो कानूनी पेचीदगियों में पढ़ा जाए तो एक अलग बात है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुझे लगता है कि इस केस को रिमांड करेगी, इसका दोबारा से ट्रायल होगा कि किस तरह आप पाकिस्तान की सरकारी अमलाक के ऊपर हमला आवर हो सकते हैं। श्रीलंका बनाने की तो इनकी पुरानी ख्वाहिश है। तो एक तो ये वाक़या हो गया कि हवाओं का रुख जो मैंने कहा था कि वो तब्दील हो रहा है और जो सिस्टम ख़राब हुआ था वो सिस्टम ठीक हो रहा है, और जो इस हुकूमत की गिरफ्त है वो सिस्टम के ऊपर पूरी बैठ रही है, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। एक तो ये मैंने आपको बताया। दूसरा, जो कौमी एहतसाब ब्यूरो है उसने बिलियन ट्री सुनामी जंगलात के मंसूबे में मुबैना बदअनवानी की 6 इंक्वायरियाँ और 4 तहकीकात शुरू कर दी हैं। ये आगे ये थे ना, वो जंगलात में आगे लग रही थी, वो ऑस्ट्रेलिया की नकल मार रहे थे हम, वो जी बुश फायरिंग कहते हैं उसको। तो वो अचानक से जंगलात में आग भड़क उठती है। तो ये हमारे दोस्त हैं इमदाद सुमरो साहब, वो जिस दिन ये ऊपर नीचे आग लगना शुरू हो गई थी ना, तो उन्होंने कहा था उस्ताद ये कोई गड़बड़ है। तो हम कहते थे कि यार ये तुम लोगों को पता नहीं सिद्धियों को क्या मसला है, हर काम के पीछे तुम लोगों को साजिश नज़र आती है। तो वो कहता था यार मुझे बिलियन ट्री वाली कोई कहानी लग रही है, तुसी मनो ना मनो। तो फिर वो खबरें सामने आना शुरू हो गई, और वो यही था कि बिलियन ट्री के नाम के ऊपर इमरान खान साहब, तो अब असल में जब आप गवर्नमेंट में आते ना, KP की गवर्नमेंट जो थी वो मीडिया से और मेन स्ट्रीम मीडिया से ज़रा दूर थी, और इमरान खान साहब जो थे वो डार्लिंग थे उस वक़्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की। तो लिहाजा इस तरह की ख़बरें, इस तरह के मंसूबे जो हैं वो ज़ेर बहस नहीं आते थे पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, या कोई इदारा भी नहीं देखता था उनको, उस तरफ ध्यान ही नहीं करता था। तो अब मैंने जिस तरह पहले आपसे कहा कि हवाओं के रुख तब्दील हो रहे हैं, तो ये वो वाला काम शुरू हो गया है। वो जो आग लगाई जा रही थी जंगलात में, वो सुनामी ट्री के सबूत मिटाए जा रहे थे, क्योंकि अब लोगों ने पूछना है, जब इमरान खान साहब ने वो बकरी छुरी के नीचे आएगी ना, तो फिर वो बिलियन ट्री के ऊपर भी सवाल उठने थे। तो लिहाजा इनको जला दो। ये बिल्कुल जो इल्ज़ाम दूसरों पे लगाते हैं बकौल रज़ी दादा के, ये काम ऐन उसी वक्त ख़ुद भी कर रहे होते हैं। ये इल्ज़ाम लगाते थे शहबाज शरीफ के ऊपर कि जी के जब
کوئی منصوبہ بنتا ہے، یہ اورنج لائن ٹرین، یہ میٹرو بس سروس، یہ فلاں فلاں، اس کے ریکارڈ کو آگ لگ جاتی ہے۔ تو اصل میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود یہ کام کرتے ہیں، اور خود یہ وہ انہوں نے کام کیا کہ ادھر ان کی وزارت عظمیٰ گئی، ادھر ان کہہ کے جنگلات میں آگ لگا دیں، تاکہ آپ آسانی سے کہہ سکیں کہ یہیں پہ لگائے تھے، اب آگ لگ گئی تو ہم کیا کریں۔ تو یہ والی انکوائری ہے جناب جو نیب نے شروع کی ہے، اور نیب نے کیوں شروع کی ہے؟ نیب تو اور بھی بہت کچھ کرنا چاہ رہی تھی، PAC یعنی کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، یہی کہتے ہیں نا جی اس کو، یہ نیشنل اسمبلی کی جو ہے، جو نور عالم صاحب کی سربراہی میں قائم ہے، انہوں نے ایک خبر کا نوٹس لیا۔ آپ جانتے ہیں وہ طیبہ گل نام کی ایک خاتون ہے، کس طرح ان کو عمران خان صاحب نے قید بھی رکھا وزیر اعظم ہاؤس میں، اور طیبہ گل کی جو ویڈیوز انہوں نے اپنی جان چھڑانے کے لیے بنائی تھیں، عمران خان صاحب نے وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے وہ استعمال کی، بلیک میل کیا جسٹس جاوید اقبال کو، جو انکوائری کرنے جا رہے تھے ہیلی کاپٹر ریفرنس میں، مالم جبہ دوسرے تیسرے کیسز میں، اور بینک آف خیبر میں۔ تو نیب کو یہ احکامات پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دے چکی ہے ان انکوائریز کی، یہ بھی انکوائریز ہوں گی جو وہ تیاری کر رہے ہیں، ان میں چھان بین ہو رہی ہے۔ نیب کا جو ریجنل آفس ہے KPK کا، تو وہ اب یہ مالم جبہ کیس جس میں وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اور وزیر اعلیٰ محمود خان، سابق وزیر دفاع پرویز خٹک، 275 ایکڑ مالم جبہ اسکیٹنگ چیئر لفٹ ریزارٹ کیس میں جو ان کو کلین چٹ دی گئی تھی، وہ کیس ریوائیو ہوگا۔ اور اسی طرح BRT میں جو کیس ہے اس کو سپریم کورٹ میں اس کی پیروی کرنے کے لیے بھی نیب کو یہ آرڈر مل چکے ہیں۔ ہواؤں کے رخ تبدیل ہو رہے ہیں، میں یہ صرف آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ اور تو اور شیخ رشید جو ہیں وہ بھی زیر اعتاب آ رہے ہیں، جو DG ہیں ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب کے، انہوں نے 15 جولائی کو ان کو پیش ہونے کا حکم دیا ہے لاہور کے ہیڈ آفس میں تمام ریکارڈ سمیت۔ انہوں نے کیا کام کیا کہ کچھ اپنی زمین جو ہے وہ انہوں نے ایک اسلام آباد ریزیڈینشیا، لائف ریزیڈینشیا اسلام آباد ہاؤسنگ سوسائٹی، اس کو انہوں نے فروخت کی تھی، اور سرکاری فیس جو ہوتی ہے نا رجسٹری کی منتقلی کی وہ جو ہوتی ہے، اس میں انہوں نے کروڑوں روپے کا کوئی غبن کیا ہے، یہ ان کے اوپر الزام ہے۔ تو شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ ہر دوسرے دن وہ جو ان کو پریس کانفرنس کرنے کا ایک کیڑا ہے، اور وہ پریس کانفرنس کر کے وہ بیسیکلی ترجمانی کر رہے ہوتے ہیں اپنی طرف سے پاک فوج کی، اور پھر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں پاک فوج سے اپنا تعلق ختم نہیں کر سکتا، یہ نہیں کر سکتا، وہ نہیں کر سکتا۔ جو ایکسٹینشن والے معاملے کے اوپر بھی وہ روشنی ڈال رہے ہوتے ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن تو مل جائے گی، صرف نواز شریف اڑا ہوا ہے، اس طرح کی وہ جو باتیں کر رہے ہیں، اور پھر جو وہ دھمکیاں لگاتے ہیں، اور پھر وہ جی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اور وہ غلطی ہو گئی ہے عمران خان کو نکال کے تو فوج جو ہے اپنی غلطی ٹھیک کر لے گی۔ ان کا بھی مکو ٹھپنے کا پورے کا پورا میرا خیال ہے کہ بندوبست ہو چکا ہے۔ میں پھر وہی بات کروں گا کہ ہواؤں کے رخ تبدیل ہو رہے ہیں، اور پھر وہ آخر میں بات رہ جاتی ہے وہ والی کہ جب یہ سب اپنی گرفت میں آئیں گے، جو سسٹم بنیادی طور پر عمران خان صاحب کی محبت میں پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی قیادت اور پاکستان پیپلز پارٹی کو جو سسٹم سے نکال رہا تھا، ان کو ملعون کر رہا تھا، ان کے خلاف نیگیٹو کمپینز چلا رہا تھا کہ یہ چور ہیں چور ہیں چور ہیں، تو جب ان کی گرفت مضبوط ہوگی تو پھر عمران خان صاحب کا وہ جو سب سے اسٹرانگ ہولڈ ہے کہ پاکستان کی فوج کے جو ریٹائرڈ افسران ہیں اور حاضر سروس افسران کے جو اہل خانہ، ان کے جو خاندانوں کے خاندان ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں، تو لہٰذا وہ شور مچائیں گے۔ اور پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس کی سافٹ بیلی کہہ لیں یا اس کا ایک ویک پوائنٹ کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ وہ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، اس طرح کا کوئی سین ہو سکتا ہے۔ معافی چاہتا ہوں، میں جذباتی ہو کے ذرا اونچا بولنا شروع کر دیتا ہوں۔ تو اس کا حضور اعلیٰ بھی بندوبست ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو ہوتی ہے نا شور ڈالنے والوں میں سے سب سے زیادہ کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ ہیں جو میجر کے عہدے سے ریٹائرڈ ہوئے ہوئے ہیں، یا کیپٹن یا میجر سے۔ اب کیپٹن اور میجر کے عہدے سے ریٹائرڈ ہونے والے جو ہوتے ہیں ان کا فوج کو اتنا ہی پتہ ہوتا ہے جتنا کوئی 2-4 باری بندہ جو کسی کوئی، میرا مطلب ہے کسی فوجی افسر سے ملنے گیا ہو،
یا ایک ان کو اتنا ہی یا اس سے تھوڑا سا زیادہ پتہ ہوتا ہے فوج کا، اس کے سسٹم کا. جو لے مین ایک ہوتا ہے نا، عام آدمی پڑھا لکھا جو روز اخبار پڑھتا ہے، جس کو تھوڑا سا انفارمیشن ہوتی ہے، ان کو اس سے تھوڑا سا زیادہ پتہ ہوتا ہے، اس سے زیادہ کچھ پتہ نہیں ہوتا. نہ وہ پالیسی میکنگ میں ہوتے ہیں، وہ بس یس سر کرنے والے ہوتے ہیں. اور بلکہ پالیسی میکنگ میں تو لیفٹیننٹ جنرل کے اوپر جا کے تھوڑا سا وہ بھی کچھ چنیدہ چند لوگ ہوتے ہیں جو پالیسی میکنگ میں کرتے ہیں، جو فارمیشن کمانڈرز ہوتے ہیں. بلکہ وہ بھی یہ کوئی ڈیموکریٹ انسٹیٹیوشن نہیں ہوتے، ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز یا کچھ جمہوری ادارے نہیں ہوتے. یہ ڈسپلن فورسز ہوتی ہیں جہاں پر صرف ایک آرڈر آتا ہے اور اس پر عمل کرنا ہوتا ہے. تو وہ جو ہوتا ہے نا سر جی، چیف آف آرمی اسٹاف کی طرف سے حکم آئے نا، تو لیفٹیننٹ جنرل وہ کور کمانڈر لگا ہو یا سی جی ایس ہو، اس کی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ پوچھے کہ سر آرڈر کیوں دے رہے ہو تسی. ہاں وہ ایک پرسنل لیول کے، یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے کہ جو کمانڈر ہے اس نے آپ کے ساتھ وہ فرینک کتنا ہے. تو جتنا وہ اس نے آپ کو اجازت دی ہو آپ اتنی ہی بات کر سکتے ہیں. وہ عاصم، جنرل عاصم کیا نام تھا جی ان کا، عاصم باجوہ صاحب، وہ میرے ایک دوست ہیں، ان کو بتا رہے تھے کہ جی کہ وہ میں نے پوچھا تھا 2 چیف سے، ریل شریف سے بھی ایکسٹینشن لینی، انہوں نے کہا تھا نہیں. تو میں نے کہا لکھ کے دو، انہوں نے لکھ کے دے دیتا. میں نے یہ باجوہ صاحب سے پوچھا ایکسٹینشن لینی، انہوں نے کہا نہیں. تو میں کیا تسی میں لکھ کے دو، انہوں نے کہا یار غصے چ کا تو میں. تو یہ خیر وہ پتہ نہیں یہ باتیں کتنی درست ہیں کتنی باتیں درست نہیں ہیں. میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کمانڈ اور جو ہوتا ہے نا سبارڈینیٹ، کمانڈر اور سبارڈینیٹ، اس میں بہت فرق ہوتا ہے. تو یہ جو پاکستان ویٹرنز جو شور ڈالتے پھرتے ہیں نا آپ کو کہ جی کہ چوروں کے حوالے کر دیا، فلاں کے حوالے کر دیا، پاکستان میں اس وقت جو جنرل ضیاء الحق صاحب کے بعد جتنے چیف آف آرمی سٹاف گزرے ہیں ان میں سے ایک چیف آف آرمی سٹاف اس وقت حیات نہیں ہے. ان کا نام ہے جنرل آصف نواز جنجوہ. باقی جنرل ضیاء الحق کے بعد اسلم بیگ صاحب آئے، اسلم بیگ صاحب کے بعد جنرل آصف نواز جنجوہ آئے، جنرل آصف نواز جنجوہ کے بعد جنرل جہانگیر کرامت آئے، جنرل جہانگیر کرامت کے بعد جنرل پرویز مشرف آئے، جنرل پرویز مشرف صاحب کے بعد جناب رحیل کیانی صاحب آئے، کیانی صاحب کے اشفاق پرویز کیانی، اشفاق پرویز کیانی صاحب کے بعد جنرل رحیل شریف آئے، جنرل رحیل شریف صاحب کے بعد جنرل باجوہ صاحب ہیں. جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ سروس میں ہیں. اب ان میں سے ایک جنرل ہے جس نے اقتدار پر قبضہ کیا تھا، ان کا نام ہے پرویز مشرف. وہ پاکستان کی سیاست میں بولا کرتے تھے اور وہ سمجھ بھی آتی، انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی بنائی ہوئی تھی. تو وہ عمران خان صاحب کی پہلے تو کہتے تھے کہ تو پاگل ہے، کن پگ میری ایک ہی گل کری جاندہ ہے. تو پھر جب ان کو پتہ چلا کہ یار کہ یہ اب میری لیگیسی جو ہے وہ ان کو لے کے چل رہی ہے، تو پھر وہ ان کی تھوڑی سی انہوں نے سپورٹ بھی کرنی شروع کر دی تھی. باقی جو حیات جنرل ہیں، پرویز کیا نام ہے جی، میں نے آپ کو گنوا دیے ہیں، اسلم بیگ صاحب ہوں، جنرل وحید کاکڑ صاحب کو میں مس کر گیا. آصف نواز صاحب کے بعد جنرل وحید کاکڑ صاحب آئے تھے. جنرل وحید کاکڑ صاحب جو ہیں وہ بھی حیات ہیں، جہانگیر ترین صاحب ہیں، یہ سارے کے سارے ہیں. کبھی آپ نے ان کو دیکھا ہے اس طرح وہ مطلب شویں کرتے پھرتے ہوں یا وہ بولتے پھر رہے ہوں کہ یہ کیا ہو گیا وہ کیا ہو گیا؟ کیونکہ انہوں نے اس عہدے پر بیٹھ کے سرو کیا ہے جو چیف آف آرمی سٹاف کا ہے. چیف آف آرمی سٹاف کا جو عہدہ ہے اس پر بیٹھ کے دنیا اور طرح کی ہوتی ہے بھائی، اور طرح کے معاملات ہوتے ہیں. تو یہ جنرل باجوہ صاحب جس طرح کر کے اپنی وہ کمانڈ اور پوری فورس کو چلا رہے ہیں، تو بڑا آسان ہے تنقید کرنا. میں ان کی میں وکالت نہیں کر رہا، میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں کہ انفارمیشن کا ہونا، باقیوں کو تو انفارمیشن ہی نہ ہوتی کہ وہاں پر بیٹھ کے ہوتا کیا ہے اور اتنی بڑی فوج کو لے کے کس طرح چلا جاتا ہے. اور پھر بائی ڈیفالٹ ہمارے بدقسمتی سے کہ چیف آف آرمی سٹاف کا رول بہت وسیع ہے، وہ ہر جگہ پر ہوتا ہے. میں اب اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا. فارن افیئر سے لے کے اکنامک ایشوز تک، عمران خان صاحب نے تو ایک اکنامک کمیٹی بنائی تھی، اس میں ان کو ممبر بنا دیا تھا جنرل باجوہ صاحب کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہے، یہ جو سارے کے سارے ہیں نا جو عمران خان صاحب کے لیے رولا ڈال رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں یہ پروپیگنڈا کا شکار ہے. جو پروپیگنڈا کیا گیا تھا عمران خان صاحب کو لانے اور پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کو پچھاڑنے کے لیے، تو ان 2 منٹ لگتے ہیں یوں کر کے سوچ دبنا، بس ختم.
تو لہٰذا گرفت مضبوط ہوگی، لہٰذا ہواؤں کا رخ تبدیل ہو چکا ہے۔ تو جو ہینکی بینکی کرے گا، جو عمران خان صاحب کے لیے، اول تو عمران خان صاحب خود ہی نہیں بولنا انہوں نے، جو ان کے ساتھ معاملات ہونے ہیں تو وہ جتنی موجیں انہوں نے کرنی تھی کر لیں، باقی اگوں امام دین حالات بہت خراب ہو رہے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔